السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، وقال صلى الله عليه وعلى آله وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي. كيفية الصفوف في الصلاة والعناية بها. يعني النماز کے اندر صف کی کیفیت کیا ہونی چاہیے، صف کیسے بننی چاہیے، صف کی ترتیب اور بنانے کا طریقہ کیا ہے، کس انداز میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صف بنانے کی کوشش کرتے تھے، یا کتنا آپ اہتمام کرتے تھے صف بنانے کے لیے، صف کی درستگی کی فضیلت کیا ہے، صف کے درست کرنے اور اس کے پر کرنے کی فضیلت کیا ہے، یہ اور ان جیسے دوسرے اور سوالات اور مسائل کے سلسلے میں آج میں چند باتیں کروں گا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں: لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، البتہ تحقیق کہ تمہارے لیے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ. وعن مالك بن الحويرث رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي. مالك بن الحويرث رضي الله تعالى عنه، جن کی حدیث کو امام بخاری رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب صحیح بخاری میں ذکر کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: نماز ایسے ہی پڑھو جیسے کہ مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو. امام کے لیے واجب ہے، صف کے تعلق سے امام کے لیے واجب ہے کہ نماز میں داخل ہونے سے پہلے یا نماز شروع کرنے سے پہلے وہ صفوں کو درست کرے اور صفوں کو درست کروائے، صفوں کو درست کرے یا صفوں کو درست کروائے، امام کے لیے واجب ہے. اور ضروری ہے اس کے لیے کہ وہ اس کا اہتمام کرے، اس تعلق سے لوگوں کو حکم دے. اس سلسلے میں بہت ساری حدیثیں ہیں، میں چند حدیثوں کا ذکر پہلے کرتا ہوں. عن انس رضی اللہ تعالی عنہ، عن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال: قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم: صووا صفوفکم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. متفق علیہ، اے رواہ البخاری و مسلم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی انس ابن مالک خادم رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت انس کہتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: صفوں کو برابر کرو، کیونکہ صفوں کا برابر کرنا نماز کی تکمیل کا حصہ ہے، نماز کی تکمیل کا حصہ ہے. وعن ابی مسعود قال: كان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یمسح مناکبنا، كان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمسح مناکبنا فی الصلاۃ ویقول: استووا ولا تختلفوا فتختلف قلوبکم. رواہ مسلم. حضرت ابو مسعود کہتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ کہ نبی اکرم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے موڑھوں کو چھوتے، ہمارے موڑھوں کو چھوتے، اس پر ہاتھ رکھتے اور کہتے: صفوں کو درست کرو، اپنے صفوں کو درست کرو، برابر کرو، صفوں کو برابر کرو. ولا تختلفوا، اور آپس میں اختلاف نہ کرو. فتختلف قلوبکم، کیونکہ جب اختلاف کرو گے تو تمہارے آپس میں اختلاف کرنے کی وجہ سے تمہارے دلوں کے اندر اختلاف پیدا ہو جائے گا، تمہارے دلوں میں
آپس میں اختلاف پیدا ہو جائے گا ایک دوسرے کے تعلق سے. رواہ مسلم. وعن النعمان بن بشیر رضی اللہ تعالی عنہما عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سووا صفوفکم او لیخالفن اللہ بین وجوہکم. لوگوں اپنے صفوں کو درست کرو, برابر کرو, ورنہ اللہ تعالیٰ تمہارے چہروں کے اندر اختلاف پیدا کر دے گا. تمہارے چہروں میں, تمہارے مابین چہروں کے اندر اختلاف پیدا کر دے گا. وفی لفظ لمسلم رضی اللہ رحمہ اللہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم یسوی صفوفنا حتی کأنما یسوی بها القداح. یسوی صفوفنا حتی کأنما یسوی بها القداح حتی رأى انا قد عقلنا عنه ثم خرج یوما فقال حتی کاد یکبر فرأى رجلا باديا صدره من الصف فقال عباد الله لا تسوون صفوفكم او ليخالفن الله بين وجوهكم. حضرت نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ ہی کی حدیث ہے یہ. پہلی حدیث بخاری اور مسلم کی تھی, یہ حدیث جو گزری اس سے پہلے, جس میں کہا سو صفوفکم او لیخالفن اللہ بین وجوہکم. وہی نعمان ابن بشیر اس حدیث کو مسلم کے اندر, امام مسلم نے تھوڑا لمبا بیان کیا ہے, بڑی حدیث ہے ان کے یہاں, بڑے الفاظ زیادہ ہیں. انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یسوی صفوفنا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود ہمارے صفوں کو درست کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود نماز شروع کرنے سے پہلے صفوں کو درست کرتے تھے. حتی کأنما یسوی بها القداح, گویا اس کے ذریعے سے تیر سیدھا کیا جائے گا. آپ اتنا کوشش اور اہتمام کرتے تھے گویا کہ اس کے ذریعے سے تیر سیدھا کیا جائے گا, جیسے کہ تیر سیدھا کرنا مقصود ہو, اس طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صفوں کو درست کرنے کا اہتمام کرتے تھے. حتی رأى انا قد عقلنا عنہ, یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھ لیا, جان لیا کہ ہم نے آپ کی بات سمجھ لی. یعنی آپ برابر اس کا اہتمام کرتے رہے یہاں تک کہ آپ کو یہ سمجھ میں آ گیا کہ یہ لوگ نمازی یعنی اس مسئلے کو سمجھ گئے, ہم نے آپ سے اس مسئلے کو سمجھ لیا. ثم خرج یوما, اتنے میں ایک دن آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھانے کے لیے, فقال حتی کاد یکبر, آپ آئے, قریب تھا کہ آپ تکبیر کہہ دیں نماز کے لیے, کہ آپ نے ایک بندے کو دیکھا اس کا سینہ صف سے نکلا ہوا تھا. قریب تھا, آپ آئے ایک دن, قریب تھا کہ آپ تکبیر کہہ دیں نماز کے لیے, تکبیر تحریمہ کہہ دیں. کہنے سے پہلے اچانک آپ کیا دیکھتے ہیں کہ ایک بندے کا سینہ صف سے نکلا ہوا ہے. آپ ان حدیثوں پر غور کریں گے اور ہمارے یہاں کی بد احتیاطی دیکھیں گے. ہمارے یہاں کا حال یہ ہے کہ بندہ آتا ہے, وہ بس سیدھے اپنی جگہ پر گیا اور سیدھے اللہ اکبر شروع ہو گیا, سیدھے اپنی جگہ پر کھڑا ہوا اللہ اکبر شروع ہو گیا, نہ اس کو ادھر دیکھنا, نہ ادھر دیکھنا, نہ پیچھے دیکھنا, نہ کچھ کہنا, کسی سے نہ کسی سے کچھ سوال کرنا, جی وہ سیدھے اس نے شروع کر دیا. اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی سنت کے خلاف ہے. اگر آپ جائیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں جو آپ کے سامنے ہم سنا رہے ہیں, ابھی اور حدیثیں بھی سنائیں گے, ان حدیثوں کا اثر جو ہوا صحابہ کرام پر, ابو بکر پر, عمر پر, عثمان پر, علی پر, خلفائے راشدین, ان لوگوں نے آدمی مقرر کیے ہوئے تھے. جب تک وہ واپس آ کر کے صفوں کے درمیان گزر کر کے یہ کہہ نہیں دیتا کہ امیر المومنین صفیں درست ہو چکی ہیں, اس وقت تک وہ تکبیر تحریمہ نہیں کہتے تھے. اس وقت تک وہ تکبیر تحریمہ نہیں کہتے تھے اور خود بھی وہ نگاہ ڈالتے تھے آگے پیچھے, دائیں بائیں,
جیسے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حال آپ دیکھتے سن رہے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود اہتمام کرتے تھے درست کرنے کا، اور آپ دوسروں کو بھی کہتے تھے جا کر کے دیکھو صفحیں درست ہو گئیں، جب آپ کو بتا دیا جاتا کہ صفحیں درست ہو گئیں تو آپ تکبیرۃ تحریمہ کہتے. کیوں؟ سب سے پہلی حدیث گزری ہے، فَإِنَّ تَسْوِيَتَ الصُّفُوفِ مِنْ تَمَامِ الصَّلَاةِ، کیونکہ صفوں کا برابر ہونا، درست ہونا کیا ہے؟ نماز کی تکمیل کا حصہ ہے، اس کا تعلق نماز سے، نماز کی صحت سے، نماز کے کمال اور تمام سے، تو نماز کی تکمیل کا حصہ ہے. اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی کہتے ہیں قریب تھا کہ آپ کہہ دیں اللہ اکبر، اتنے میں آپ نے دیکھا کہ ایک بندے کا سینہ صف سے نکلا ہوا ہے، تو آپ نے تکبیر کہنے کے بجائے پہلے ارشاد فرمایا، کہا عباد اللہ، نام لے کر کے نہیں. اور یہ دعوت کے میدان میں عظیم حکمت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. آپ کوئی بندہ کتنا ہی گیا گزرا ہو اور یا کتنا ہی اچھا ہو، اگر اس کی کوئی غلطی آپ دیکھیں اور سیدھے لوگوں کے سامنے بیان کر دیں تو اگر اس کو قبول بھی کرنا ہے تو نہیں قبول کرے گا، کیونکہ آپ نے اس کی توہین کیا لوگوں کے سامنے. اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا لیکن آپ نے اس کو نہیں کہا کہ یہ کیا کر رہا ہے، ایسا کیوں ہے؟ آپ نے کیا کہا؟ عباد اللہ، جمع کا صیغہ استعمال، اللہ کے بندو، لَتُسَوُّنَّ صُفُوفَكُمْ، یعنی تاکید کے ساتھ، البتہ ضرور تم اپنے صفوں کو درست کر لو، برابر کر لو، ضرور تم اپنے صفوں کو برابر کر لو. او لَيُخَالِفَنَّ اللَّهُ بَيْنَ وُجُوهِكُمْ، ورنہ اللہ تمہارے چہروں کے درمیان بگاڑ پیدا کر دے گا، اختلاف پیدا کر دے گا. دھمکی، دھمکی اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے. اس کا اثر جانتے ہیں کیا ہوا؟ اس کا اثر بہت عظیم ہوا صحابہ کرام پر، وہ اثر کی حدیثیں ابھی آ رہی ہیں، پہلے میں دو تین حدیثیں اور سنا دوں. وعن ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اقیموا الصفوف، صفوں کو درست کرو. وحاذوا بین المناکب، وحاذوا یہ منقب ہے، اور بہت سارے لوگوں کا منقب مناکب جمع. اقیم الصفوف، صفوں کو درست کرو. وحاذوا بین المناکب، اور کندھوں کو، ایک دوسرے کے کندھوں کو برابر کرو، یعنی کندھوں کو سب سارے کے سارے لوگوں کے کندھے ایک دوسرے کے کندھوں کے برابر ہوں، جی سیدھا، ایسا نہ ہو کہ کسی کندھا آگے ہے کسی کندھا پیچھے ہے، نہیں، کندھے کندھے سے مل جائے اور سیدھا ہو جائے معاملہ، جی. وسد الخلل، اپنے درمیان کی جگہوں کو پر کرو. سد الخلل، خلل کہتے ہیں خالی جگہ کو، خلل خالی جگہ، یعنی دو بندے کھڑے ہوں اور ان کے درمیان جگہ ہو. میں آپ کو ایک بات بتاؤں، یہ معروف ہے لوگوں کے درمیان کہ ہر دو مصلی کے درمیان ایک بالش جگہ چھوٹی رہنی چاہیے، یہ معروف ہے، لیکن یہ کس نے کہا ہے؟ اس کی دلیل کہاں ہے؟ دنیا میں کسی بھی انسان کے پاس نہیں، ان کے پاس بھی نہیں جو لوگ اس کو مانتے ہیں کہ ہر دو آدمیوں کے درمیان جگہ ہونی چاہیے. وہ پیروں کو ملانے سے گریز کرتے ہیں، اگر کوئی پیروں کو ملا دے جیسے کہ بدکے ہوئے کھچر ہوں. لیکن اگر آپ پوچھو دنیا علم سے تو اس کا قائل دنیا میں کہیں موجود نہیں ہے، نہ پہلے تھا نہ آج ہے، اور نہ کہیں یہ لکھی ہوئی کتابوں میں کہیں لکھی ہوئی بات کہیں ملتی ہے. ان لوگوں کی کتابوں بھی نہیں ہیں جو لوگ کی اپنے ماننے والوں کو یہ تبلیغ کرتے ہیں کہ پیر نہ ملاؤ، جگہیں چھوڑ کر کے رکھو، ان کی کتابوں بھی نہیں ہے. سوال یہ ہے کہ آخر ہم اس پر عمل کیوں کرتے ہیں؟ تب ہمارا دین کیا ہے؟ کتاب اور سنت. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے ہیں؟ وسد الخلل، اور اپنے درمیان کی جگہوں کو پر کرو. لینو بین ایدی اخوانکم، لینو بی ایدی اخوانکم،
اور اپنے بھائیوں کے ہاتھوں میں نرمی پیدا کرو. یعنی کیا مطلب؟ یعنی ہر کوئی اپنے اپنے ہاتھوں کے اندر نرمی پیدا کرے. یہ ہاتھ، یہ کندھے. بسا اوقات آپ دو فوجیوں کے درمیان کھڑے ہو جاؤ، ہیں، یہ بیچارے ہمیشہ تنے ہوئے رہتے ہیں، تو بیچارہ غریب کھڑا ہو جائے تو اس کے لیے مشکل ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، لیکن ہونا کیا چاہیے؟ کم از کم نماز کے اندر یہ صفت نہیں ہونی چاہیے. نماز کے اندر جہاں تک ممکن ہو سکے اپنے بغل کے مصلی کو تکلیف نہ پہنچنے دو. اپنے ہاتھوں سے ان کندھوں میں نرمی پیدا کرو، ان گھٹنوں میں نرمی پیدا کرو. اگر وہ جگہ لینا چاہتا ہے جگہ لینے دو، چاہے اپنے آپ کو سکڑنا پڑے، ثواب حاصل کرو اس کام کو کر کے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے ہیں؟ لینو بأیدی اخوانکم ولا تذروا فروجات للشیطان. تاکید. اور لوگوں، اپنے درمیان شیطان کے لیے جگہ نہ چھوڑو، شیطان کے لیے جگہ نہ چھوڑو. من وصل وصلہ اللہ، جس نے صفوں کو جوڑا اللہ اس سے اپنا تعلق جوڑتے ہیں، اور جس نے صفوں کو کاٹا اللہ اس سے اپنا تعلق کاٹ لیتے ہیں. اس سے اہم بات کچھ ہو سکتی ہے؟ اس سے اہم بات کوئی چیز نہیں ہے. تو صفوں کو جوڑنے کا حکم ہے، صفوں کو جوڑنے کا حکم ہے، صفوں کو کاٹنے کا نہیں. اور ابھی اور بھی حدیثیں سنیں آپ. یہ حدیث امام ابو داؤد نے اپنی کتاب سنن ابی داؤد کے اندر ذکر کیا. وعن انس رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسو صفوفکم، اپنی صفوں کو جوڑ کر کے رکھو، جوڑ کر کے رکھو. رس جانتے ہیں کیا ہوتا ہے؟ رس قرآن کریم میں ایک سورت ہے، سورت الصف، اور یہ بیان کس کا ہے؟ صف کا. سورت الصف کیا مطلب؟ کأنہم بنیان مرصوص. اسی سورت کے اندر ایک لفظ ہے کأنہم بنیان مرصوص، مسلمانوں کے اتحاد کی صفت اللہ کے نبی اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ذکر کی. مسلمانوں کو ایسا ہونا چاہیے تو کہا گویا کی وہ چنی ہوئی عمارتیں، گویا کی وہ چنی ہوئی عمارتیں، یعنی اس کے اینٹیں ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں، کہیں بھی ہوا کے بھی داخل ہونے کا امکان نہیں ہے. بیائی نہیں، اسی طریقے سے ہمیں صفوں کے جوڑنے کا حکم دیا گیا، صفوں کے جوڑنے کا حکم دیا ہے اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے. تو رسو صفوفکم وقاربوا بینہا، اور ہر دو صفوں کے درمیان قریب قریب بناؤ صفوں کو. کہنے کا مطلب ہے صفوں کو قریب قریب بناؤ، یعنی انہیں قریب قریب بناؤ، یعنی ہر دو صفوں کے درمیان ایک اور بیچ میں صف کی گنجائش نہ ہو، بلکہ ایک صف اور اس سے آگے والی صف کے درمیان صرف سجدہ کرنے کی جگہ ہو. جی قریب ہوں دونوں صفیں ایک دوسرے سے، صفوں کو قریب قریب بناؤ. وحاذوا بالاعناق، اور گردنوں کو بھی برابر رکھو. جب موڑھے برابر ہوں گے، جیسا کہ اس سے پہلے کہا گیا کندھوں کو برابر رکھو، جی تو کہا المناقب، تو یہاں کہا گردنوں کو بھی برابر رکھو. گردنوں کو برابر رکھو، کندھوں کو برابر رکھو، اور فرمایا صفوں کو ایک دوسرے کے قریب بناؤ. فوالذی نفسی بیدہ، ابھی حدیث ختم نہیں ہوئی، فوالذی نفسی بیدہ انی لأری الشیطان، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے. اللہ کے نبی اللہ نہیں ہے، اللہ کے نبی کی بھی جان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے ہاتھ میں ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے نا؟ اللہ کے نبی انبیاء و رسل کے سلسلے کی آخری کڑی ہیں. جیسے وہ لوگ بشر تھے، آپ بھی بشر ہیں،
جیسے ان کو دنیاوی ضرورتیں لاحق تھیں آپ کو بھی دنیاوی ضرورتیں لاحق رہیں، بشریت کے سارے تقاضے آپ نے پورے کیے، آپ بیمار ہوئے آپ نے دوائیں کھائیں، دوائیں کھائیں آپ صحت یاب ہوئے، دعاؤں سے بھی آپ نے کام لیا خود سے اور دوسرے لوگوں نے بھی آپ پر دعا کی، مائی عائشہ نے، ٹھیک ہے؟ تو پھر فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، فوالذی نفسی بیدی، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، انی لأری الشیطان، بے شک میں شیطان کو دیکھتا ہوں، کیا مطلب؟ یدخل من خلل الصف، وہ تمہاری صفوں میں گھس آتا ہے خالی جگہوں میں سے، من خلل الصف، خالی جگہوں میں سے وہ شیطان، میں دیکھتا ہوں شیطان کو، وہ خالی جگہوں میں سے تمہاری صفوں میں گھس آتا ہے، داخل ہو جاتا ہے، یدخل من خلل الصف کأنها الخذف، گویا کی وہ بکری کا بچہ، گویا کی ایک بکری کا بچہ چھوٹا سا ہے، یعنی جس طریقے سے بکری کا بچہ ادھر ادھر کر کے ادھر ادھر داخل ہو جاتا ہے، اس طریقے سے وہ چھوڑی ہوئی جگہ میں آ کر کے داخل ہو کر کھڑا ہو جاتا ہے، تو پھر جانتے ہیں کیا کرتا ہے، ادھر والے کے کان میں کانا پھوسی کرتا ہے، ادھر والے کے کان میں کانا پھوسی کرتا ہے، نماز کو برباد کرنے کی کوشش کرتا ہے، جگہ کس نے دی اس کو آنے کے لیے؟ ہم نے دیے، اگر اس جگہ کو پر رکھتے، جیسا کہ اللہ کے نبی نے کہا رس الصفوف، صفوں کو ملا کر رکھو، جوڑ کر کے رکھو، چونا گج بنا کر کے رکھو، دونوں کے درمیان کوئی جگہ نہ چھوڑو، جگہ کو پر کرو، شیطان کے لیے جگہ نہ چھوڑو، جی تو پھر ہوتا شیطان آ پاتا؟ شیطان کا راستہ تو اللہ کے نبی نے بند کیا تھا، لیکن ہم نے شیطان کو راستہ دیا، ہم نے شیطان کو راستہ دیا، اور جس نے شیطان کو راستہ دیا اور جو معروف ہو گیا اور جس کو لوگوں نے دین بنا لیا، اس کا پتہ ہی نہیں کہ کون تھا وہ، پھر بھی وہ دین کے طور پر موجود ہے ہمارے یہاں، بلکہ بعض لوگ اتنے متعصب ہیں کہ اگر آپ پیر ملا دو وہ سمجھتے ہیں کہ ہماری نماز باطل ہو گئی، ہماری نماز باطل ہو گئی، کیوں؟ اسی انداز پر ان کی تربیت ہوئی ہے بچپن سے لے کر کے جوانی اور بڑھاپے تک، کسی نے ان کو سنت نہیں بتائی، اور میں آپ یہ سنت آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، اپنے جیب کی بات نہیں پیش کر رہا ہوں، یہ ساری حدیثیں بخاری مسلم ترمذی نسائی ابن ماجہ کی، یعنی بخاری یعنی حدیث کی کتابوں میں موجود ہیں صحیح صحت کے ساتھ۔ ابھی کچھ دنوں پہلے کی بات ہے، ایک جگہ میں نے درس دیا، درس میں بیٹھنے والے قبول کرنے والے بندوں میں سے ایک بندے نے مؤذن کو دیکھا کہ وہ پیر نہیں ملا رہا، تو اس سے کہا میاں تم پیر کیوں نہیں ملاتے؟ تو وہ کہتا ہے کہ نہیں ہے۔ کیا مطلب؟ پیر ملانے کا حکم شریعت میں نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اب میں گیا درس دینے کے لیے، وہاں ہفتے میں ایک دن جاتے ہیں، تو اس نے کہا مجھ سے، میں نے کہا اس سے کہو ہاں ہے پیر ملانے کی حدیث، ایک نہیں بلکہ 10 سے زیادہ صحیح حدیثیں ہیں، 10 سے زیادہ، اور ابھی تک میں نے جو حدیثیں بیان کی آپ کے سامنے 4-5-7 حدیثیں تو ہو گئیں، اور بھی حدیثیں آپ سنیں گے، صحیح ترین حدیثیں ہیں، لیکن نہیں کہ کوئی آدھی حدیث، ڈیڑھ حدیث، پون حدیث، ربو حدیث، حدیث کا کوئی لفظ بھی نہیں ہے، کارخانے حدیث کے اندر، علماء حدیث کے اندر، علماء کی کتابوں میں، حدیث کی کتابوں میں کوئی ایک لفظ بھی موجود نہیں ہے۔ میں نے کہا قائل کہنے والے کی بات تو معروف ہے، لیکن قائل کون تھا اس کا کہیں پتہ لگتا نہیں ہے، کوئی نہیں جانتا۔ عجیب و غریب بات ہے کہ نہیں؟ عجیب و غریب بات ہے۔ دیکھیں اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، انی لأری الشیطان یدخل من خلل الصف، بے شک میں شیطان کو تمہارے صفوں کی خالی جگہوں میں سے، تمہاری خالی جگہوں میں سے، صفوں میں گھس آتا ہے شیطان، اس کو گھس آتا ہوا میں دیکھتا ہوں، گھس آتا ہوا میں اسے دیکھتا ہوں، گویا کہ وہ بکری کا بچہ ہے۔ رواہ ابو داؤد والنسائی، اور یہ حدیث لیں، وعن جابر بن سرو سمورة رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وسلم، الا تصفون کما تصف الملائکۃ عند ربہم، قلنا وکیف تصف الملائکۃ عند ربہم یا رسول اللہ،
قال يتمون الصفوف المتقدمة أو متقدمة ويتراسون في الصف. يتمون الصفوف المتقدمة ويتراسون في الصف، رواه مسلم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک دن اللہ کے نبی آئے، اللہ کے نبی صحابہ کے پاس آئے نماز پڑھانے کے لیے، لوگ کھڑے ہو گئے صفوں میں، قبل اس کے کہ آپ تکبیر کہیں آپ لوگوں کے درمیان طرف متوجہ ہوئے چہرہ کر کے، تو کہا الا تصفون کما تصف الملائکۃ عند ربہم، صحابیوں کیا تم ایسی صف نہیں بناؤ گے جیسے کہ فرشتے اپنے رب کے پاس صف بناتے ہیں، جیسے کہ فرشتے اپنے رب کے پاس صف بناتے ہیں. صحابہ نے کہا وکیف تصف الملائکۃ عند ربہم یا رسول اللہ، پہلی بار یہ حدیث سنی تھی، کہا وکیف تصف الملائکۃ عند ربہم یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتائیے کہ فرشتے اپنے رب کے پاس صف کیسے بناتے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، یتمون الصفوف المتقدمہ، وہ پہلی صف، پھر دوسری صف، پھر تیسری صف پر کرتے ہیں، یعنی پہلی صف پہلے پر کر لیتے ہیں، جب پہلی صف میں دائیں بائیں بیچ میں کہیں جگہ باقی نہیں رہتی تب پھر دوسری صف شروع کرتے ہیں، پھر جب دوسری صف پر کر لیتے ہیں مکمل طور پر پھر تیسری صف شروع کرتے ہیں. اور یہاں حال یہ ہے پہلی صف میں ابھی ادھر بھی دو چار جگہ خالی ہے، ادھر بھی جو جا چاہے، بیچ میں بھی جگہیں کتنی خالی ہیں، اور دوسری صف شروع ہو گئی، دوسری صف میں بھی جگہ خالی ہے، تیسری صف شروع ہو گئی، یعنی پہلی سے لے کر کے ساری صفوں میں جگہیں موجود ہیں اور مسجد کے کنارے تے لوگ پہنچ گئے. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی خلاف ورزی ہے. آگے والا جملہ سنیں، بہت ہی عظیم ہے، فرمایا وَيَتَرَاسُونَ فِي الصف، اور صفوں کو جوڑتے ہیں ایک دوسرے سے، چونا گج کرتے ہیں، چونا گج کرتے ہیں، صفوں کو جوڑتے ہیں، ملاتے ہیں. کانہم بنیان مرسوس، گویا کہ وہ چنی ہوئی دیواریں، کھڑی ہیں دیواریں، بندوں کی دیواریں کھڑی ہیں، ملی ہوئی ایک دوسرے سے، کاندھے سے کاندھا، پیر سے پیر، قدم سے قدم ملے ہوئے لوگ محبت کے ساتھ اللہ کی جناب میں عبادت کے لیے کھڑے ہیں. ہم تو مختلف ہوئے باہر، اللہ کی جناب میں بھی مختلف ہی ہیں. رواہ مسلم. وعن ابی مسعود رضی اللہ تعالی عنہ استووا ولا تختلفوا فتختلف قلوبکم، یہ جملہ اس سے پہلے گزر چکا ہے لیکن اس جملے میں مزید اضافہ ہے اس حدیث کے اندر. ول یلینی منکم اولو الاحلام والنہا ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، رواہ مسلم. ابو مسعود کہتے ہیں برابر ہو جاؤ، اختلاف نہ کرو، ورنہ تمہارے دلوں میں اختلاف آ جائے گا ایک دوسرے کے لیے. فتختلف قلوبکم ولیلینی منکم اولو الاحلام، اور تم میں سے میرے قریب وہ لوگ آئیں جو عقل مند اور سمجھدار ہوں، یعنی میرے پیچھے عین پیچھے وہ لوگ کھڑے ہوں تم میں سے جو عقل مند اور سمجھدار ہوں، جو عقل مند اور سمجھدار ہوں. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ امام کے پیچھے چھوٹا سا بچہ کوئی ہے، یا امام کے پیچھے ایک بیوقوف انسان کا آدمی جو اپنے پیر کو ہاتھ کو ہردم ہلاتا رہتا ہے، یا ایک ایسا انسان جس کا واقعی پاگل ہے اور وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، کبھی بھی امام کو ڈھکیل بھی سکتا ہے، امام کے ساتھ مذاق بھی کر سکتا ہے نماز ہی میں. تو کیا کہا اللہ کے نبی نے، تم میں سے میرے قریب میرے پیچھے وہ لوگ کھڑے ہوں جو عقل مند اور سمجھدار ہوں، عقل مند اور سمجھدار ہوں. ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، پھر وہ لوگ جو ان سے قریب ہوں، پھر وہ لوگ جو ان سے قریب ہوں، رواہ مسلم. یہ حدیثیں آپ کے سامنے میں نے ذکر کی ہیں، ایک دو تین چار پانچ چھ سات، یہ سات حدیثیں میں نے آپ کے سامنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صف کے تعلق سے عام طور پر ذکر کیا. اب اور حدیثیں سنیں. دوسری ہیڈنگ ہے صفوں کو درست کرنے کا طریقہ کیا. ابھی تک حدیثوں کے اندر حکم تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام تھے، حکم تھے، صفوں کو درست کرو، صفوں کو درست کرو، ایسے درست کرو،
ملاؤ، درست کرو، ملاؤ، جوڑو، جی صفوں کو درست کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ ان حدیثوں کو جب صحابہ کرام نے سنا، کہا عن انس رضی اللہ تعالی عنہ قال قال صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وسلم اقیموا صفوفکم فانی اراکم من وراء ظہری، دھمکی. انس کہتے ہیں لیکن نبی نے ایک دن کہا لوگو اپنے صفوں کو درست کر لو اور یقین جانو میں تمہیں اپنے پیٹھ کے پیچھے سے دیکھتا ہوں. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ. کہا اور یقین جانو میں تمہیں اپنی پیٹھ کے پیچھے سے دیکھتا ہوں، اور گویا کہ ایک دھمکی بھی ہے لوگوں کو، یاد رکھو ایسا نہیں کہ تم جیسی بھی سب بنا لوگے میں تمہیں دیکھ نہیں پاؤں گا، نہیں میں اپنے پیٹھ کے پیچھے سے بھی دیکھتا ہوں. لہذا صفوں کو درست رکھو، صفوں کو درست کرو، ملاؤ، جوڑو، جگہ نہ چھوڑو، پر کرو. فرمایا اس کے بعد صحابی کہتے ہیں پھر ہمارا کیا حال ہوا؟ پھر ہم میں کا ہر کوئی یلزق قدمہ بقدم صاحبہ منقبہ بمنقب صاحبہ وقدمہ بقدمہ. اللہ اکبر، رواہ البخاری. پھر ہمارا حال یہ ہوا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ان احکام اور ان کی دھمکیوں کے بعد ہمارا حال یہ ہوا کہ ہم میں کا ہر کوئی اپنے موڑھے کو اپنے ساتھی کے موڑھے سے، اپنے قدم کو اپنے ساتھی کے قدم سے ملا کر کھڑا ہوتا تھا. وعن النعمان بن بشیر قال رأیت الرجل منا، ہم میں سے پھر میں نے دیکھا جو ہمارے ساتھ ہوتے تھے، انہیں دیکھا ہم نے کہ وہ لوگ کہ لوگ اپنے ٹخنوں کو لوگوں کے ٹخنے سے، اپنے کندھوں کو لوگوں کے کندھے سے، اور اپنے قدموں کو لوگوں کے قدموں سے ملا کر کھڑے ہوتے تھے. کندھوں کو لوگوں کے کندھے سے، ٹخنوں کو، اس کو ٹخنا کہتے ہیں، یہ ٹخنا، ٹخنوں کو لوگوں کے ٹخنے سے، قدموں کو لوگوں کے قدمے سے، قدموں سے ملا کر کھڑے ہوتے تھے. یہ کون ہے؟ صحابہ کرام. یہ صحابہ کا عمل، یہ صحابہ کا عمل ہے. اللہ اکبر. اسی لیے امام ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ ان حدیثوں سے پتہ چلا کہ کندھے سے کندھا، ٹخنے سے ٹخنا، قدم سے قدم ملا کر صف کھڑا ہونا صف میں سنت ہے، صف میں کھڑا ہونا سنت ہے، اور اس پر صحابہ کرام کا عمل ہے، اس پر صحابہ کرام کا عمل ہے. اور در حقیقت اقامت صلاۃ جو کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اقیم صفوفکم، اقیم صفوفکم جو کہتے ہیں، اقیم صفوفکم کا مطلب بھی یہی ہے، اقیم صفوفکم کا مطلب یہی ہے کہ لوگ اپنی صفوں کو برابر کریں، کوئی آگے پیچھے نہ ہو، قدم کو قدم سے، کندھے کو کندھے سے، ٹخنے کو ٹخنے سے ملا کر کھڑے ہوں. اقامت صلاۃ کا مراد کی مراد یہی ہے. قال انس رضی اللہ تعالی عنہ، انہوں نے اپنے زمانے کی بات کی ہے، اور جیسے کابرن عن کابرن، نسل در نسل، یہ بات آج تک ہمارے درمیان موجود ہے، یہ حدیثیں موجود ہیں. کہنے کا مطلب یہ حدیثیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موجود ہیں، لیکن ہم میں سے اگر کوئی انسان ان پر عمل کرنے کے لیے اپنے کسی ساتھی کے جو اس کو نہ مانتا ہو پیر سے پیر ملا دے تو گویا کہ وہ بدکا ہوا کھچر ہے، بدکے ہوئے کھچر کے مانند بدک جاتا ہے. عجیب بات. صفوف الرجال والنساء، مردوں اور عورتوں کے صفوں کی کیفیت، مرد کے لیے کیا صف ہے، عورت کے لیے کیا صف ہے. عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال خیر صفوف الرجال اولها وشرها آخرها وخیر صفوف النساء آخرها وشرها اولها. مردوں کا سب سے بہترین صف کیا ہے؟ پہلی صف ہے. عورتوں کی سب سے بہترین صف کیا ہے؟ آخری صف ہے. مردوں کی سب سے بدترین صف کیا ہے؟ آخری صف ہے. عورتوں کی سب سے بدترین صف کیا ہے؟ پہلی صف ہے. رواہ مسلم. عن النعمان بن بشیر
قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ان الله وملائكته يصلون على الصف الاول, بے شک اللہ اور اس کے فرشتے پہلے صف کے صف والوں پر, اللہ تعالیٰ بلا شبہ اللہ تعالیٰ پہلی صف والوں پر اپنی رحمت نازل فرماتا ہے, پہلی صف والوں پر اپنی رحمت نازل فرماتا ہے اور اس کے فرشتے پہلی صف والوں کے لیے رحمت اور مغفرت کی دعا کرتے ہیں, رحمت اور مغفرت کی دعا کرتے ہیں. اور عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث میں ہے کہ اللہ تعالیٰ اور اللہ کے فرشتے صف کے دائیں لو کے لوگوں, جو صف کے دائیں ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے لیے ان کے اوپر رحمت نازل فرماتا ہے اور فرشتے ان کے لیے رحمت اور مغفرت کی دعا کرتے ہیں. اور عرباغ ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے, وہ کہتے ہیں کان یستغفر للصف المتقدم ثلاثا والثانی مرہ, رواہ النسائی وابن ماجہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلی صف والوں کے لیے تین بار مغفرت کی دعا کرتے تھے اور دوسری صف والوں کے لیے ایک بار مغفرت کی دعا کرتے تھے, پہلی صف والوں کے لیے تین بار مغفرت کی دعا کرتے تھے, دوسری صف والوں کے لیے ایک بار مغفرت کی دعا کرتے تھے. اور فضیلت کی حدیث میں سناتا ہوں اور پھر درس کو ختم کرتا ہوں انشاءاللہ, باقی باتیں آنے والے سے. اس انسان کی فضیلت جو انسان چل کر کے, اس نے دیکھا کہ صف میں کہیں جگہ خالی ہے, ایک قدم دو قدم چل کر کے جاتا ہے, اس صف کو پر کر دیتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتی ہیں من سد فرجتن رفعہ اللہ بہا درجہ, جس کسی انسان نے صف کی خالی جگہ کو, صف کے اندر موجود خالی جگہ کو پر کیا تو اللہ اس کے سبب سے اس کے ایک درجے کو بلند فرماتے ہیں. وبنا لہ بیتن فی الجنہ, اور اس کے لیے جنت میں ایک گھر بناتے ہیں. کس کے لیے؟ جو صف میں موجود خالی جگہ کو پر کرتا ہے اس کے درجات کو بلند فرماتے ہیں, جنت میں گھر بناتے ہیں. آپ نے دیکھا, اس سے بڑی فضیلت کیا چاہیے؟ یہی تو حاصل زندگی ہے ایک مومن کا, اللہ راضی ہو جائیں, جنت میں جگہ مل جائے. اور یہ مل رہی ہے کس سے؟ صحیح صف کو صحیح بنانے اور صف کے درمیان جگہ خالی جگہ موجود خالی جگہ کو پر کرنے سے, پر کرنے سے. اس کے بعد ایک چیز باقی بچتی ہے, ان میں سے دو تین چیزیں لے لوں تاکہ یہ درس ختم ہو جائے. تنبیہ و تصویب, کچھ چیزوں پر تنبیہ ہے, کچھ چیزوں کی کس کے اندر کے لیے صحت بیان کرنا ہے. ٹھیک ہے, پہلی چیز کیا ہے؟ جب دو آدمی ہوں اور نماز پڑھنا چاہیں تو امام کس طرف ہوگا, مقتدی کس طرف ہوگا؟ مقتدی دائیں طرف ہوگا, امام بائیں طرف ہوگا. مقتدی دائیں طرف ہوگا اور امام بائیں طرف ہوگا. لیکن یہاں پر ایک غلطی ہے, لوگوں نے کہیں سی جگہ سنا, یہاں بھی بات موجود ہے, عمل میں بھی ہے, کتابوں میں ہو سکتا ہے نہ پائیں, لیکن جب آپ دیکھو گے تو امام ایک ہاتھ آگے ہے اور مقتدی ایک ہاتھ پیچھے ہے, یا کم از کم امام ایک بالشت آگے ہے اور مقتدی ایک بالشت پیچھے ہے. پوچھو ان سے کہ اس کے تعلق سے کوئی حدیث ہے آپ کے پاس, کوئی اثر ہے صحابہ سے, کسی امام کا قول ہے, تو کہیں بھی کوئی چیز نہیں ملتی. ہم نے کہا آخر یہ آیا کہاں سے, ہماری نماز کو بگاڑنے والی یہ چیزیں کہاں سے آئیں اور کیوں ہم نے اس کو دین بنا لیا؟ آئیے ہم چلتے ہیں عبداللہ ابن عباس کے پاس. عبداللہ ابن عباس اپنی خالہ میمونہ کے یہاں سوئے ہوئے ہیں اور اسی لیے گئے ہیں تاکہ رات کی نماز کا حال معلوم کر لیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. ان کی خالہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد میں, میمونہ رضی اللہ تعالی عنہ, میمونہ بنت الحارث, میمونہ کے یہاں گئے. اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رات میں اٹھتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے, یہ بھی اٹھتے ہیں
جیسے نماز کے لیے دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے لیے کھڑے ہو گئے، یہ بھی آئے وضو کیا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بات لمبی ہے اس کو ذکر کریں گے تو لمبا ہو جائے گا، اس کا جو حصہ جس سے ہمارا تعلق ہے، یہ بھی آئے اور آ کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دائیں کھڑے ہونے کے بجائے بائیں کھڑے ہو گئے، یعنی گویا کہ امام بن گئے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو پکڑا اور پکڑ کر کے اپنے دائیں ایک دم بغل میں کھڑا کر لیا، سوا یعنی انتہائی برابر میں مکمل طور پر، اور اپنے سے ملا لیا، ملا کر کھڑا کر لیا. جی تو دو آدمی ہوں تو آگے پیچھے نہیں ہوں گے، بلکہ دونوں ایک دوسرے سے مل کر کھڑے ہوں گے، امام اور مقتدی، اور ان دونوں کے درمیان بھی جگہ نہیں ہوگی، ان کے درمیان بھی جگہ نہیں ہوگی، ان کے درمیان بھی جگہ نہیں ہوگی. سنت یہی ہے. سنت کیا ہے؟ اللہ یتقدم عنہ ولا یتأخر بل یقف حذاء عن یمینہ کما فی حدیث عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ الذی رواہ البخاری، جسے امام بخاری نے اپنی کتاب کے اندر ذکر کیا. امام بخاری باب جانتے ہیں، کیا باندھتے ہیں؟ کہتے ہیں باب یقوم عن یمین الامام بحذائه، باب یقوم عن یمین الامام بحذائه سواء اذا كان اثنين اي لا يتقدم عنه ولا يتاخر. یہ حدیث ہے بخاری کے اندر عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے. تو سنت یہ ہے، لیکن سنت کے خلاف عمل مشہور ہے اور اس امت کی اکثریت اسی پر عمل کرتی ہے. دوسری چیز عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کے تعلق ہی سے ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کو اپنے بغل میں کھڑا کیا تو انہوں نے کیا کیا، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کیا کہا؟ کہا قول النبی صلی اللہ علیہ وسلم لہو فی مسند الامام احمد بن حنبل قال لہو النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما شأنی اجعلک حذائی فی الصلاۃ فتخنس، مجھے کیا ہو گیا کہ میں تجھے اپنے بغل میں برابر کھڑا کرتا ہوں اور تو پیچھے چلا جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو سنت کیا ہے؟ سنت برابر کھڑا ہونا. اور اس حدیث کو عبداللہ ابن عباس نے قوم کو بتایا، بعد کے لوگوں کو، عبداللہ ابن عباس نے بعد کے لوگوں کو بتایا. انشاءاللہ العزیز ہم اسی پر درس ختم کرتے ہیں، باقی باتیں انشاءاللہ العزیز آنے والے درس میں ہم کریں گے. اللہ کی جناب میں دعا، رب کریم ہمارے دلوں میں اپنی محبت پیدا فرما دے، اپنی کتاب کی محبت پیدا فرما دے، اس کے پڑھنے، اس کے سمجھنے اور اس کے اصولوں پر چلنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمارے دلوں میں جناب محمد الرسول اللہ سید ولد آدم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی محبت پیدا فرما دے، ہمارے سارے عملوں کو نبی اکرم سید ولد آدم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوے کے مطابق بنا دے اور اسے قبول فرما. اے اللہ ہم میں سے یا ہمارے والدین میں سے، عزیز و اقارب میں سے، یا عام مسلمانوں میں سے اگر کوئی غلط راستے پر ہے اسے صحیح راستے پر لگا دے، اگر کوئی مریض ہے اسے صحت سے نواز دے، اگر کوئی فوت ہو گیا اس کی مغفرت فرما، اس کے گناہوں کو معاف فرما، اس کی نیکیوں کو قبول فرما اور اسے جنت میں جانے کا مستحق بنا دے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. جزاکم اللہ خیرا واحسن الجزا. شکرا لکم.